वसल्लम के साथ मोहब्बत न रखी जाएगी, ईमान हासिल नहीं हो सकता। शार मशरिक अल्लामा इकबाल ने इसी बात को बयान किया, फरमाया कि बमुस्तफा बरसा खेशरा के दीन हमाउस गरबाऊ न रसीदी तमाम बुल लबीस। फरमाया कि अगर तुम्हारा मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक नहीं है, दीन तो उनके साथ वाबस्तगी का नाम है, दीन उनकी गुलामी का नाम है, हर चीज उनके सपुर्द कर देने का नाम दीन है। अगर उनके साथ ताल्लुक नहीं है तो फिर दीन नहीं, ये अबू लहब की पैरवी है, ये तो शैतानी तरीका है। और किसी शायर ने इसी बात को यूं बयान किया कि नमाज अच्छा, हज अच्छा, रोजा अच्छा और ज़कात अच्छी, मगर बावजूद इसके मैं मुसलमान हो नहीं सकता। नकट मरूं जब तक खा जाए बता की इज्जत पर, खुदा शाहिद है कि कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम, आपकी मोहब्बत और हर चीज से ज्यादा आपको महबूब जानने का नाम ईमान है। कुरान ने इसी बात का ऐलान किया। अल्लाह ने फरमाया कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इख्तरफ्तमुहा व तिजारतुन तखशौना कसादहा व मसाकिन तर्दौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू हत्ता याती अल्लाहु बिअम्रिही। अल्लाह ने फरमाया ए महबूब ऐलान फरमा दो, अगर ये लोग अपने वालिदैन, अपने बेटे, अपनी बीवियां, अपने रिश्तेदार, अपने अम्वाल, अपनी जायदाद, अपने कारोबार। ग़ज़वाए हुनैन के मौके पर बड़ा माले गनीमत मुसलमानों के पास आया और कुछ ऐसा इत्तेफाक हुआ, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत थी, अल्लाह की हिकमत थी कि उस मौके पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजाहिदीन को बड़ा कसीर माल अता किया। कई मुजाहिदीन को 100 ऊँट अता हुए, मगर जो अंसार मदीना थे उनको इतना माल न मिला। तो अंसार मदीना में जो बास नौजवान थे, उनके जबान से ये अल्फाज निकल गए जज्बात में आकर कि अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब की मग़फ़िरत फरमाए। नबी पाक अलैहिस्सलाम कुरैश को माल अता करते हैं, हमें छोड़ देते हैं, हालांकि हम अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की खातिर, आपकी अज़मत व शान के लिए अपनी तलवारें चलाते हैं, अपना खून बहाते हैं। ये अल्फाज सुने अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने अंसारे मदीना को बुलाया, जमा किया, आपने सवाल किया, इरशाद फरमाया ए अंसारे मदीना, बताओ क्या तुमने ये बात कही है? उन्होंने अर्ज किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से बास नौजवान गलती से उनकी जबान से ये कलमा निकल गया, या रसूलल्लाह हम माफी मांगते हैं। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपने इरशाद फरमाया ऐ अंसारे मदीना सुनो, अमा तरदौना अन यज़हबन नासु बिल अम्वाले व अंतुम तरजिऊना इला रिहालिकुम बिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया ऐ अंसारे मदीना, क्या तुम राजी नहीं हो? आज सारे लोग माल लेकर जाएंगे, सारे लोग दौलत लेकर जाएंगे, मगर तुम घरों में जाओगे, अल्लाह के रसूल को साथ लेकर जाओगे। लोगों को माल अता किया गया है। आप नारे का जवाब देकर हमें ये बताएं कि ये महाना प्रोग्राम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। आपके नारे की गूंज से पता चलेगा कि ये होना चाहिए कि इसी दफे को खत्म कर दिया जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे गौसिया, स्वादे आज़म पाकिस्तान, स्वादे आज़म पाकिस्तान, हाजी फजले अंसारे मदीना, उन्होंने जब ये सुना, अल्लाह के महबूब सामने इरशाद फरमाया ऐ अंसारे मदीना, क्या तुम राजी नहीं हो? आज लोग माल ले, हम राजी हैं, हमें माल की जरूरत नहीं, अल्लाह के महबूब के साथ की जरूरत है। तो ये सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान का नज़रिया था कि वो हर चीज से बढ़कर अल्लाह के महबूब की जात को तरजीह देते थे। हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपको कुफार ने गिरफ्तार किया और मक्का मुकरमा से बाहर आकर आपको फांसी पर लटकाने लगे। उस वक्त सारे कुफारे मक्का तमाशा के लिए जमा हो गए। जब फांसी दी जाने लगी, अबू सुफियान ने सवाल किया और ये कहा ऐ ज़ैद बताओ, आज तुम्हें फांसी दी जा रही है, तुम अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा की गुलामी का दावा करते हो,
ان کے ساتھ محبت کا دعویٰ کرتے ہو، آج بتاؤ کیا تم راضی ہو؟ آج ہم تمہیں چھوڑ دیتے ہیں، تمہاری جگہ تمہارے نبی علی یاد بلا محمد مصطفیٰ کریم علیہ السلام ان کو پھانسی پہ لٹکا دیا جائے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے جواب دیا، آپ نے فرمایا اے ابو سفیان تو پھانسی کی بات کرتا ہے، اللہ کی قسم میں تو یہ گوارا نہیں کرتا کہ میں پھانسی سے بچ جاؤں، میرے محبوب کے پاؤں میں بھی کانٹا چبھ جائے۔ ہم اپنی جان دے سکتے ہیں، اپنا ہر چیز قربان کر سکتے ہیں، مگر محبوب کی عظمت میں ہمارا نہیں آنے دیں گے۔ یہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ نظریہ تھا کہ وہ ہر چیز سے زیادہ اللہ کے محبوب کریم علیہ السلام کی ذات پاک کو ترجیح دیتے تھے، اور اسی کا نام ایمان ہے۔ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ، فرمایا کہ وہ لوگ ایمان والے نہیں ہیں کہ جو اللہ اس کے محبوب کے دشمنوں کے ساتھ دوستی کرتے ہیں، اللہ اس کے رسول کریم علیہ السلام کی مخالفت کرنے والے، آپ کی شان میں گستاخیاں کرنے والے، آپ کے دشمنوں کے ساتھ جو دوستی کرے، فرمایا کہ وہ ایماندار نہیں ہیں۔ فرمایا وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ أَوْ أَبْنَاءَهُمْ أَوْ إِخْوَانَهُمْ، فرمایا چاہے اللہ اس کے محبوب کے دشمن تمہارے والدین ہوں، تمہارے بیٹے ہوں، تمہاری اولاد ہو، تمہارے دوست احباب ہوں، رشتہ دار ہوں، جس کا محبوب کے ساتھ تعلق نہیں، تمہارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ امام اہل سنت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی الشاہ محمد احمد رضا خان قدس سرہ العزیز، آپ نے ہمیں یہ نظریہ دیا، یہ تعلیم دی، آپ نے عظمت مصطفیٰ کی خاطر قلم اٹھایا، اپنی زبان کو تحریک دی اور ساری دنیا میں عشق مصطفیٰ کا پیام پھیلایا۔ آپ کو گالیاں دی گئیں، آپ کو برا بھلا کہا گیا، آپ کی بارگاہ میں یہ کہا گیا حضور آپ محبوب کے دشمنوں کے ساتھ سختی کرتے ہیں، لوگ آپ کو گالیاں دیتے ہیں، آپ ذرا اپنا رویہ نرم کریں تاکہ لوگ آپ کو گالیاں نہ دیں۔ آپ کو گالیاں دی جاتی ہیں، آپ کی شان میں توہین کی جاتی ہے، ہم سے برداشت نہیں ہوتا۔ آپ نے کیا جواب دیا؟ آپ نے فرمایا سنو میں خوش ہوتا ہوں کہ یہ گستاخ اتنی دیر احمد رضا کو گالیاں دے لیتے ہیں، فرمایا میں چاہتا ہوں یہ مجھے گالیاں دے لے، میرے والدین کو گالیاں دے لے، میرے اساتذہ کو گالیاں دے لے، تو میں ہم ہر گالی برداشت کر لیں گے، مگر محبوب کو گالی دی جائے یہ ہم سے برداشت نہیں ہو سکے۔ امام اہل سنت زندہ باد، امام اہل سنت جاری رہے گا، زندہ باد۔ اور اسی کا نام ایمان ہے۔ اور اللہ نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ اس کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے ساتھ دوستی نہیں کرتے، ان کو اپنا دشمن جانتے ہیں، وہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان نقش کر دیا ہے۔ امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے ایک مثال قائم کی، اس وقت جب بڑے بڑے علماء خاموش تھے، بڑی بڑی دستاروں والے لوگ خاموش تھے، بڑے بڑے جبوں والے خاموش تھے، اس وقت اگر آواز اٹھائی امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے آواز اٹھائی، اور پھر آپ نے اعلان کیا، آپ نے تحدیث نعمت کے طور پر فرمایا کہ خدا کی قسم اگر آج احمد رضا کے سینے کو چیر دیا جائے، اگر آج میرے دل کو باہر نکالا جائے، میرے دل کے 2 ٹکڑے کر دیے جائے، تو فرمایا کہ خدا کی قسم ایک ٹکڑے پر لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ اور دوسرے ٹکڑے پر ہوگا محمد رسول اللہ، کیونکہ اللہ کا اعلان ہے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان۔ اس آیت کے اگر عدد نکالے جائیں، امام اہل سنت کی تاریخ ولادت بھی یہی ہے، آیت کے عدد بھی یہی ہے 1340۔ امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو اللہ نے وہ تاریخ ولادت ادا کی، تو اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ ان کے دلوں میں اللہ نے ایمان کو نقش کر دیا۔ تو سامعین، ایمان تو اسی چیز کا نام ہے کہ ہم رشتہ داری کو نہ دیکھیں، اپنی دوستی کو نہ دیکھیں، اپنے دنیاوی تعلقات کو نہ دیکھیں، اپنے کاروباری تعلقات کو نہ دیکھیں، بلکہ ہر چیز سے بڑھ کر اللہ اس کے محبوب کے تعلق کو دیکھیں۔ اگر کسی کو اللہ اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ادنا پر معمولی سی گستاخی کرتے پائے، آپ امام احمد رضا نے فرمایا کہ چاہے وہ تمہارا دوست ہے، چاہے وہ تمہارا استاد ہے، چاہے وہ تمہارا پیر ہے، چاہے وہ بہت بڑا